آج آپ سورة الزلزال کی مشق کریں گے، آئیے اس کی ابتدا کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا زلزلت الارض اذا زلزلت الارض. اذا زال یہ جو ہے نرمی سے ادا ہوتی ہے، یہ جو زا ہے اس میں سیٹی کی آواز ہے، زل زیلا کر کے. تل ارض یہاں را پر ہوگا اس لیے کہ پہلے زبر ہے، اور بات پر کر کے پڑھا جاتا ہے. اذا زل زیلا تل ارض اذا زل زیلا تل ارض زل زالها زل زالها. یہاں یاد رکھیے وقف کرنے کا قاعدہ اور ملانے کا. اس صورت میں جب ہا زبر الف ہا آ جائے تو وقت کی صورت میں ایک الف کے برابر آواز کھینچیں گے، اس سے زیادہ طویل نہیں کر سکتے. اور وصل کی صورت میں بھی آواز سانس توڑے بغیر ایک الف کے برابر ہا کہہ کے وہ اخراجہ پڑھیں گے. یہ دو اس ہر دو صورتوں میں یہ ہا زبر الف ہا ہی پڑھا جائے گا. زلزالہا زلزالہا واخرجت الارض وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ. وَأَخْ خَا جو ہے یہ پر پڑا جاتا ہے، را بھی پر ہوگا، اوپر زبر ہے. اس کے بعد را یہ ساکن جو ہے یہ بھی پر ہوگا اس لیے کہ پہلے زبر ہے، اور بعد بھی پر پڑتے ہیں. وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا أَثْقَالَهَا. یہاں بھی دیکھیے ہا کے اوپر ایک زبر ہے، ہا زبر الف ہا، وقت کی صورت میں بھی اور ملانے کی صورت میں بھی اسی طرح پڑھا جائے گا، لیکن ایک الف سے زیادہ لمبا نہ کریں. اثقالها اثقالها وقال الانسان وقال الانسان. قاف پر ہوگا، نون پر اخفاء کریں گے. وقال الانسان وقال الانسان ما لها ما لها يومئذ تحدث يومئذ تحدث. يومئذ تنوین کے بعد تا آ گیا جو کہ حروف اخفاء میں سے ہے، لہذا یہاں اخفاء کریں گے. يومئذ تحدث يومئذ تحدث أخبارها أخبارها. خاطر باباريك الرافر. أخبارها أخبارها بأن ربك بأن نون مشدد ہے، غنہ ہوگا، ارا کے اوپر زبر ہے، اس کو پر پڑیں گے. بی ان ربک بی ان ربک اوحا لها اوحا لها یومئذ یصدر الناس یومئذ یصدر يومئذ ہے، تنوین کے بعد یا آ گیا جو کہ ینمو میں سے ہے، یہاں ادغام ہوگا غنے کے ساتھ. یوس سواد پر پڑتے ہیں، را کے اوپر پیش ہے، یہ بھی پر ہوگا، اور نون مشدد ہے، یہاں غنہ کریں گے. يومئذ يصدر الناس يومئذ أشتاتا ليروا أشتاتا ليروا. یہاں اشتاتا وقت کی صورت میں ہے، لیکن یہاں اوپر لا لکھا ہوا ہے، ملا کر پڑھنا زیادہ بہتر ہے. ملانے کی صورت میں یہاں تنوین کے بعد لام آ گیا، ادغام بغیر غنہ ہوگا، اور آ کے اوپر زبر ہے، اس کو پر پڑیں گے. أشتاتا ليروا أشتاتا ليروا أعمالهم أعمالهم
یا وقت کی صورت میں بھی میم پر اظہار ہوگا اور وصل کی صورت میں بھی یہاں اظہار ہوگا. فَمَن يَعْمَل نون ساکن کے بعد جب یا آتا ہے تو ادغام غنے کے ساتھ کرتے ہیں. فَمَن يَعْمَل مثقال ذرة خيرا يره یہاں را پر ہوگا, اوپر زبر ہے, اب تا کے نیچے دو زیرے ہیں ذروتن, لیکن آگے خا آ گیا حروف حلقی میں سے, یہاں اظہار حلقی ہوگا. خیرائیں تنوین کے بعد یا آ گیا ادغام بغنہ, یہاں وقت کی صورت میں ہا کے اوپر جو الٹا پیش ہے یہاں ساکن ہو جائے گا اور یرہو کی بجائے یرہ پڑھیں گے. ذروتن خیرائیں یرہ ومن يعمل مثقال یہاں نون ساکن کے بعد یا ہے ادغام بغنہ. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره راپر ہوگا, تا کے نیچے دو زیر تنوین ہے, بعد میں شین حروف اخفا میں سے ہے, یہاں اخفا ہوگا, یہ را بھی پر ہوگا, اوپر دو زبریں ہیں اور یہ را بھی اس کے اوپر زبر ہے پر ہوگا, یا رہو کی بجائے یا وقت کی صورت میں ہو جائے گا.